नाज़रीन, फलस्तीनी रेजिस्टेंस के नए हमलों की डिटेल सामने आ रही हैं और फलस्तीनी स्नाइपर्स भी मुतहरिक हुए हैं और गैर मामूली सतह के ये ऑपरेशंस हैं जो किए जा रहे हैं। और अब देखिए कि दुनिया की ताकतवर तरीन फौज उसको किस तरह से तितर बितर करके रख दिया है। और इसराइल को इस वक्त जो फौज की शदीद कमी का सामना है, सवाल यह है कि वो जो इनकी इतनी बड़ी फौज थी वो गई किधर, और अभी तक तो एक भी मुल्क के साथ इनकी लड़ाई नहीं हुई है। तो फिर इनकी ताकतवर तरीन फौज कहां गई कि अब वो कह रहे हैं कि फौज की शॉर्टेज है। तो रिपोर्ट्स अब ये कंफर्म कर चुकी हैं कि इसराइल के थाउजेंड्स ऑफ सोल्जर्स हमास और हिजबुल्लाह ने हमारे यहाँ जख्मी किए हैं। तो अब उसका इंपैक्ट है और फलस्तीनी रेजिस्टेंस एक बार फिर उनका जानी नुकसान जारी रखे हुए है। और इसी दरमियान आप देखिए कि इसराइल के अंदर उनकी सोसाइटी किस सतह के ऊपर पहुंच गई है। जो इसराइली सोल्जर्स इस वक्त गजा के अंदर लड़ रहे हैं, उनकी जो मदर्स हैं, उन्होंने एक रैली निकाली है और बड़ा प्रोटेस्ट किया है। और उन्होंने कहा है कि अगर फौरी जंगबंदी नहीं होती तो हम अपने इन सन्स को तो वापस बुलाने लगे। यानी आप देखिए कि इजरायली सोसाइटी वो कह रहे हैं कि हम तो इनफरादी सतह के ऊपर अपने अपने जो सन्स हैं उनको वापस बुलाने लगे हैं और हम इस जंग का हिस्सा नहीं बनना चाहते। और जो सैंक्शंस लगी इजराइल के ऊपर वेस्ट से और उसको अमेरिका की जानिब से कंडेम किया गया, तो उसका जवाब अब वेस्ट से आया है। और जो फिर अमेरिकी एम्बेसडर ने कहा कि कोई फलस्तीनी रियासत हम यहां पर नहीं बनने देंगे, उसका जवाब भी वहां से आ रहा है। और इसी दरमियान ईरान ने कहा है कि हमारे एडवांस मिसाइल तैयार हैं और ईरानी नेवी से भी बयान जारी हुए हैं और ईरानी नेवी ने भी कहा है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं। और जो यमनी हमले नाज़रीन वो बहुत ज़्यादा इंपैक्ट क्रिएट कर रहे हैं, वो इस अंदाज के अंदर के जो यमनी मिसाइल हैं अब वो बहुत आगे तक पेनिट्रेट कर रहे हैं। एयरपोर्ट की जो एयर स्पेस है वहां तक मिसाइल जब वो पेनिट्रेट कर रहे हैं, तो इससे इंपैक्ट और ज्यादा बढ़ गया है और मजीद फ्लाइट्स के कैंसिल होने की जो रिपोर्ट्स हैं वो सामने आ रही हैं। इसी दरमियान द टाइम्स उसने नाज़रीन ये लिखा है कि ये जो टाइम गुजर रहा है ये वो खतरनाक तरीन टाइम है कि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद पहली बार इस सतह के कॉन्फ्लिक्ट जो है वो देखे जा रहे हैं। सबसे ज्यादा नंबर ऑफ कॉन्फ्लिक्ट जो हैं वो वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इस टाइम के पर हम देख रहे हैं। यानी जैसे वर्ल्ड वॉर से पहले जो सिनेरियो बना हुआ था, आज भी एग्जैक्टली वही सिनेरियो बना हुआ है और ये द टाइम्स लिख रहा है। तो ये तमाम रिपोर्ट्स पे आपके सामने रखेंगे। नाज़रीन, फलस्तीनी रेजिस्टेंस जो है वो मुसलसल प्रेशर बना रही है इजरायली कैजुअलिटी से और गैर मामूली ऑपरेशन उन्होंने सर अंजाम दिया। एक एक ऑपरेशन जो है वो आप देखिए उसका क्या इंपैक्ट है कि इजराइल की ताकतवर तरीन आर्मी जिसको अमेरिका की हिमायत हासिल है, बरतानिया, जर्मनी, फ्रांस, इन सब की भी हिमायत हासिल रही, बहुत सारों की अभी भी हिमायत हासिल है, टेक्नोलॉजी, यानी आप कोई कंपैरिजन नहीं कर सकते इस ताकत का। और आप जरा अंदाजा करें कि कौन सा क्राइम उन्होंने नहीं किया हमास को हराने के लिए। सबसे बड़ी बुज़दिली तो यह कि फलस्तीनी सिविलियंस को एज अ ह्यूमन शील्ड इस्तेमाल किया गया। कौन सा क्राइम है जो उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, कमिट नहीं किया इस छोटे से इलाके में हमास को हराने के लिए? अभी भी उनके फौजियों की हलाकतें हो रही हैं। तो इससे बड़ी को बात हो सकती है, इससे बड़ी कोई शिकस्त हो सकती है। तो इस जालिम तरीन एंटिटी को शिकस्त तो हो चुकी है और वो इस रियलिटी को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है। तो अब जनाब मजीद अटैक्स हुए हैं, मजीद उनकी कैजुअलिटीज हुई हैं, जाहिर बात है इससे प्रेशर मजीद बढ़ने जा रहा है। और पिछले 2-3 घंटों के अंदर ये बड़े वाकयात हुए हैं, 2 तरह के वाकयात हुए हैं और दोनों खान यूनस के अंदर हुए हैं। खान यूनस में एक बड़ी लड़ाई जारी है। एक में फलस्तीनी स्नाइपर्स ने अटैक किया है। फलस्तीनी स्नाइपर्स अब देखें वो गोलियां भी खुद ही बना रहे हैं और फलस्तीनी स्नाइपर्स अभी तक मुतहरिक हैं। और एक जगह पर उन्होंने टैंक को निशाना बनाया और जहां पर 2 फौजी निशाना बने। Al-Quds Brigade. We are engaged in fierce clashes with the enemy soldiers and vehicles north of the Khan Yunis and the clashes are ongoing. लड़ाई जारी है। 4 soldiers were injured in 2 separate incidents during the last hours of fighting in Khan Yunis. 2 separate events के अंदर 4 इजरायली फौजी जो है निशाना बने। 2 soldiers were injured by sniper fire in Khan Yunis. अब आप जरा देखें कि किस सतह की कैपेबिलिटीज हैं वो स्नाइपर्स फलस्तीनी, वो कहां पर बैठे हैं, किस सतह से वो कैसे निशाना ले रहे हैं और इनको अटैक कर रहे हैं। फलस्तीनी स्नाइपर्स मुतहरिक हैं। We targeted enemy infantry force east of the Khan Yunis with anti-personnel bomb and carried out artillery fortification in targeted area. An armed cell fired a rocket at a tank in Khan Yunis, wounding 2 soldiers from the 74th Armored Battalion. ये 5 हेडलाइंस हैं और ये बड़े ऑपरेशंस फलस्तीनी रेजिस्टेंस की जानिब से सर अंजाम दिए गए हैं। और एक एक इजरायली फौजी का निशाना बनना, एक एक हमास का ऑपरेशन, ये बहुत मायने रखता है, बहुत इंपैक्ट रखता है। अब जो सैंक्शन लगी हैं और उधर से अमेरिका ने कंडेम किया है और उसके बाद की सूरत हाल क्या है? एक तो यह है कि जो समुद्रिच है सैंक्शंस के जवाब में उसने ये किया है कि जो पैलेस्टीनियन अथॉरिटी है या इन्वेस्ट बैंक है, इसने जो है वो उनका पैसा रोका हुआ था और 7 अक्टूबर के बाद से अभी कुछ हफ्ते कबल जब इसने थोड़ी सी कंपनसेशन दी है। पिछले कई महीनों से मुसलसल प्रेशर था लेकिन ये उनके पैसे जारी नहीं कर रहा था, इसने थोड़ी सी कंपनसेशन दी। कल सैंक्शन के बाद इसने वो वाली जो कंपनसेशन है वो भी वापस ले ली और जो बैन कवर है वो मस्जिद अक्सा में दाखिल हुआ है सैंक्शन के जवाब के अंदर।
مسجد اقصی کے اندر جا کر داخل ہوا ہے اور عجیب و غریب اس نے وہاں پر باتیں کی ہیں. اور جو اسرائیلی فارن منسٹر ہے اس کو برطانیہ کے فارن منسٹر کی کال آئی, اس نے کال سننے سے انکار کر دیا. تو یہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں, انتہا پسندی اور اپنی ایروگنس کے اندر, اپنی بدماشی کے اندر یہ اپنا ذہنی توازن کھو بیٹھے ہیں. ان کو اندازہ نہیں ہے, انہوں نے ویسٹ کا لاڑ دیکھا ہے لیکن ویسٹ کا دوسرا روپ انہوں نے شاید نہیں دیکھا. جب وہ کسی کو ابنڈن کرتے ہیں, جب کسی کو چھوڑتے ہیں, تو پھر شاید یہ اس پہلو سے واقف نہیں ہیں. تو یہ اپنی ایروگنس اور بدماشی کے اندر, اب دیکھیں نا بین گور مسجد اقصی میں داخل ہو کر, یا وہ سموتریچ نے جو اقدام اٹھایا, یا یہ برطانوی جو وزیر خارجہ اس کی کال نہ لے کر, مطلب یہ بتا رہے ہیں کہ ہمارا کوئی کیا بگاڑ لے گا. اب بین گور جو مسجد اقصی میں داخل ہو کر بتا رہا ہے کہ کوئی میرا کیا بگاڑ لے, میرے اوپر سینکشن لگ گئی تو کیا ہو گیا, یعنی یہ وہ بتا رہا ہے. تو یہ ریالٹی جو بدل رہی ہے نا دنیا کی, اس کو یہ سمجھنے سے قاصر ہیں. ان کو یہ اتنی بڑی چپیٹ پڑی ہے یہ سینکشن والی, لیکن پھر بھی ان کی عقل نے کام نہیں کیا کہ دنیا تبدیل ہو رہی ہے. اور یہ جو سینکشن لگی ہے نا, یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. آپ دیکھیے ایک گورنمنٹ ہے, اس کے اندر سٹنگ منسٹرز ہیں, ان کے اوپر سینکشن لگنے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پوری گورنمنٹ کو انلیجیٹیمیٹ کر دیا ہے. اس نوعیت کی جو سینکشنز ہیں وہ کس کے اوپر لگتی ہیں؟ اس نوعیت کی سینکشنز وینزویلا کے اوپر لگتی ہیں, اس نوعیت کی سینکشنز کیوبا کے اوپر لگتی ہیں, ایران کے اوپر لگتی ہیں, کہ ان کی کیبنٹ ہے اور مطلب ان کے ہائی آفیشلز ہیں, گورنمنٹ کے لوگ ہیں, ان کے اوپر سینکشن لگائی جا رہی ہیں. تو یہ تو ان کے خلاف لگتی ہیں. یہ اسرائیل کے خلاف کب لگی ہیں؟ تو یہ جو سینکشن لگی ہیں, اس سے بھی زیادہ اقدام اٹھایا جا سکتا تھا, نتنیاہو کے خلاف لگ سکتی تھی, لیکن آئیڈیل رسپانس تو ابھی بھی نہیں آیا. لیکن جو آیا ہے وہ کوئی چھوٹا رسپانس نہیں ہے, اور اس کو اسرائیل کے اندر کس طرح سے بیان کیا جا رہا ہے. The sanctions against Ben Gvir and Smotrich are no less serious than the arrest warrants against Netanyahu and Gallant. یہ اس سے کم درجے کی بات نہیں ہے جیسے نتنیاہو اور گیلنٹ کے خلاف ارسٹ وارنٹ جاری ہوئے, تو یہ سینکشن بھی اسی نوعیت کا امپیکٹ رکھتی ہیں. تو ایک بات یہ ہو گئی. اب امریکہ نے کنڈیم کیا اور انہوں نے ان کی کال سے لینے سے انکار کر دیا, اور ویسٹ کو جو ہے وہ کنڈیم کیا, تو وہاں سے عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ وہ پیچھے ہٹ جاتے ہیں. لیکن اب ذرا دیکھیے کہ وہاں سے مزید کیا ریئیکشن آ رہا ہے. آسٹریلیا کی پہلے سٹیٹمنٹس میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں, کیونکہ آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, کینیڈا, برطانیہ یہ سارے شامل تھے. تو آسٹریلیا کا رسپانس جو آیا ہے, پیس ان دا مڈل ایسٹ can only be achieved through Palestinian state solution. یہ ان کی کنڈمنیشن کے جواب میں. Washington's and Tel Aviv condemnations of sanctions on Israeli ministers was expected. یہ تو بہت بڑی بات ہے. یعنی آسٹریلیا یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں پتا تھا کہ امریکہ کنڈیم کرے گا. دیکھیں میں نے آپ کو بتایا کہ یہ تو ویسے بھی ویسٹ ہے نا, اور آپس میں اتحادی ہیں, یہ ایک دوسرے کے خلاف اس طرح جاتے بھی نہیں ہیں. اگر ہم ساری دنیا کی بات کریں تو امریکہ جس کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے کوئی بھی اس کے خلاف نہیں جاتا ہے. تو یہاں پر آسٹریلیا یہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں پتا تھا کہ امریکہ کنڈیم کرے گا, اس کے باوجود سینکشن لگائی ہیں. تو یہ تو اگلی درجے کی بات ہو گئی. اور ادھر جو ہے برطانیہ کے جو فارن منسٹر ہیں, ان کو ناروے کے فارن منسٹر نے کال کی اور انہوں نے کہا زبردست اقدام ہم نے اٹھایا ہے اور ہم اسی طرح سے جاری رکھیں گے. اور ناروے کے اندر ابھی وہ کانفرنس بھی ہو رہی ہے. برٹش گورنمنٹ, اسٹارمر اینڈ ہز نارویجین کاؤنٹر پارٹ stressed in a call of importance of sanctions on Ben Gvir and Smotrich. فارن منسٹر کی بات نہیں ہوئی, پرائم منسٹر کی بات ہوئی ہے. برطانیہ کے پرائم منسٹر اور ناروے کے جو پرائم منسٹر ہیں ان کی کال پر بات ہوئی, اور انہوں نے کہا کہ یہ سینکشن جو ہے وہ بہترین اقدام ہے اور اسی طرح کے مزید اقدامات کی ضرورت ہے. اور ادھر جو امریکی ایمبیسڈر ہے, کل اس نے اسٹیٹمنٹ جاری کی کہ کوئی فلسطینی ریاست ہم نہیں بننے دیں گے, اور امریکہ کی کوئی پالیسی نہیں ہے فلسطینی ریاست والی, اور وہ ہم نے چھوڑ دی اور ہم کوئی بننے بھی نہیں دیں گے. تو اس کے اوپر بھی وہاں سے ریئیکشن آ رہا ہے, اور ان کا ریئیکشن آیا نا, مطلب اسلامک کنٹریز تو ظاہری بات ہے ان کا جو سٹانس ہے سب کو پتا ہے. تو امریکہ نے کہا کہ ہم فلسطینی ریاست میں کوئی انٹرسٹڈ نہیں ہے. تو اب یورپ نے بتانا ہے کہ وہ انٹرسٹڈ ہیں یا نہیں ہیں. تو پہلے سی این این کو کوٹ کرتے ہیں. فرانس کو رپورٹ کر رہا ہے سی این این, reports that we have backed down from recognizing a Palestinian state are untrue and we are moving toward recognition. فرانس نے یہ کہا, جو کانفرنس ہونے جا رہی ہے, یہ رپورٹس آ رہی ہیں کہ فرانس اس سے پیچھے ہٹ گیا ریکگنیشن سے. تو سی این این کو انٹرویو دیتے ہوئے فرانس کے ہائی آفیشلز کہہ رہے ہیں کہ نہیں, ہم تو فلسطینی ریاست کو تسلیم کرنے جا رہے ہیں. اور فرانس کے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے انٹرویو دیا ہے ٹائم میگزین کو, ٹھیک ہے, ٹائم کو انٹرویو دیا ہے. وی ڈیمانڈ این امیڈیٹ سیز فائر ان غازہ اینڈ دا ڈیلیوری آف ایڈ اینڈ دا ریلیز آف دا کیپٹیوز. اچھا, یورپی یونین کے جو پریزیڈنٹ ہیں ان کی اسٹیٹمنٹ آئی ہے. دا یورپی یونین ول کنٹینیو ٹو ورک ود دا ممبر اسٹیٹ ٹو پروموٹ اے کامن پوزیشن بیسڈ آن دا پیلسٹینین اسٹیٹ سولوشن. یہ امریکی ایمبیسڈر کا جواب وہاں سے آ رہا ہے. اور برطانیہ کے پرائم منسٹر کے 2-3 اسٹیٹمنٹس دیکھیے. دا ہیومینیٹیرین سچویشن ان غازہ از اپالنگ اینڈ دا سینز آؤٹ سائڈ ایڈ ڈسٹریبیوشن سینٹرز آر ہارٹ بریکنگ. یہ برطانیہ کا پرائم منسٹر کہہ رہا ہے.
پبلک اوپینین تیزی کے ساتھ تبدیل ہو رہی ہے. اسرائیلز ایڈ پلان فار غزہ از اناپروپریٹ اینڈ انسفیشینٹ. ابھی ایڈ سینٹر پر ایک بڑا ہولناک واقعہ پیش آیا, 25 فلسطینی وہاں پر شہید ہو گئے. یہ سینکشنز اور اس سب کے جواب میں یہ انہوں نے ظلم وہاں پر بڑھا دیا. 25 فلسطینی ایڈ سینٹر کے اوپر جب وہ شہید ہو گئے. جو امریکی ایمبیسڈر ہے جس کی میں بات کر رہا ہوں, جو الٹرا آپ کہہ لیں کہ زائنسٹ ہے, ابھی کچھ ہی دیر پہلے اس کی ایک اور سٹیٹمنٹ جاری ہوئی ہے, لیکن وہ بڑی حیران کن سٹیٹمنٹ ہے. اور جو اس سے پہلے وہ ساری باتیں کر رہا تھا, اب پتہ نہیں اس کو کہاں سے میسج آیا یا اس کو ہواؤں کا رخ بدلتا ہوا نظر آ رہا ہے. جو بھی ہو رہا ہے, ذرا اس کی سٹیٹمنٹ دیکھیے. یو ایس ایمبیسڈر ٹو تل ابیب, اف اسرائیل از کمٹنگ جینوسائیڈ ان غزہ اٹ از ویری بیڈ. اب یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ ہوا کیا ہے, اس کو کیا نظر آ رہا ہے. اور اس کا یہ بیان, یعنی یہ تو الٹرا زائنسٹ ہے, یہ اوپنلی کہہ چکا ہے کہ غزہ میں ایڈ داخل نہیں ہونی چاہیے, جو کہ کبھی بھی امریکی ایمبیسڈر اس طرح سے نہیں کہتا ہے. اور اب یہ کیا بات کر رہا ہے غزہ کے اندر جینوسائیڈ کی, اور کہہ رہا ہے کہ اگر یہ ہو رہی ہے تو یہ بہت بری بات ہے, اٹس ویری بیڈ. اس کا مطلب کیا ہوا کہ بات صرف یہاں پر اٹک گئی ہے کہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, تو وہ تو سب کو پتا ہے کہ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, ٹھیک ہے نا. تو یہ اس کا عجیب و غریب بیان آیا. حالانکہ کل اس نے کہا کوئی فلسطینی ریاست نہیں, اور اس سے پہلے جو اس نے کیا مسجد اقصی میں داخل ہوا, آج یہ عجیب و غریب اس کا بیان جاری ہوا ہے. اسرائیل کے اندر جو غیر معمولی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں اور وہ بہت امپیکٹ رکھتی ہیں. جو اسرائیلی فوجی لڑ رہے ہیں, ایک تو وہ پروٹیسٹ ہو رہے ہیں نا جو اس وقت کیپٹیوز ہیں, ان کی فیملیز پروٹیسٹ کر رہی ہیں. آج ایک نیا پروٹیسٹ ہوا ہے, جو اسرائیلی فوجی لڑ رہے ہیں غزہ کے اندر, ان کی جو مدرز ہیں وہ ساری جمع ہو گئی ہیں سینکڑوں کی تعداد کے اندر, اور انہوں نے ریلی نکالی ہے اور پروٹیسٹ کیا ہے تل ابیب میں کہ اگر فی الفور جنگ بندی نہیں ہوتی تو ہم انفرادی سطح پر سب کی سب جو ہے اپنے اپنے سنس کو واپس بلانے لگی ہیں, ہمیں یہ جنگ نہیں لڑنی ہے. تو یہ تو اسرائیلی فوج کے لیے اور زیادہ پینک کا معاملہ ہے. ہنڈریڈز آف مدرز آف سولجرز march to demand an end to war and the return of the captive soldiers. We trust our sons, but we do not trust the government that sends them to war. The war in Gaza is not defending the people. یہ جنگ ہمیں کوئی ڈیفینڈ نہیں کر رہی ہے, but rather an authority that has become detached from values. یہ تو بالکل ویلیوز سے اور یہ تو ویلیوز اور ریالٹی سے بالکل جو ہے وہ دور ہو چکی ہے. اور نتنیاہو نے اپنی پارٹی کو یہ کہا ہے کہ اگر غزہ میں ہم کوئی اچیومنٹ حاصل نہیں کر سکے تو الیکشن میں کسی کامیابی کی امید نہ رکھیں, کسی وکٹری کی جو ہے وہ امید نہ رکھیں. اور جو فارمر اسرائیلی پرائم منسٹر ہے جس نے کہا کہ انف از انف, اور ٹرمپ کو کہا کہ جنگ روکنی ہے, تو اس کی 3 اور سٹیٹمنٹ, اس نے ایک اور بام شیل جو ہے وہ گرایا ہے. نیو یارک ٹائم کو اب اس نے انٹرویو دیا ہے. بین گور اینڈ سموترچ وانٹ ٹو گیٹ ریڈ آف دا ریزیڈنٹس آف غزہ اینڈ دین دا ریزیڈنٹس آف دا ویسٹ بینک اینڈ انیکس دیئر لینڈ ٹو اسرائیل. یعنی کہ کھل کر بتا رہا ہے کہ ان کے ارادے کیا. اور انٹرنیشنل میڈیا کے اوپر دیکھیں, امریکی ایمبیسڈر کہہ رہا ہے کہ اگر جینوسائیڈ ہو رہی ہے تو غلط ہے. یعنی اب یہ ثابت کرنا ہے نا کہ جینوسائیڈ ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی, یہ بھی تو ایک بیٹل جاری ہے نا. امریکہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہو رہی, تو امریکی میڈیا کے اوپر, نیو یارک ٹائم کے اوپر فارمر اسرائیلی پرائم منسٹر کہہ رہا ہے کہ یہ تو یہ جینوسائیڈ ہے, ڈی پاپولیشن کرنا اور انیکس کرنا, یہی تو جینوسائیڈ ہوتی ہے. اور اب اس میں آپ یہ بھی اندازہ لگائیں کہ جو امریکی انتظامیہ وہ کتنی آئسولیٹ ہو چکی ہے. خود اسرائیل کے لوگ, ہائی آفیشلز, وہ بتا رہے ہیں کہ یہاں پر وار کرائمز ہو رہے ہیں, اور بتا رہے ہیں کہ سموترچ اور بین گور کیا کر رہے ہیں, اور امریکی انتظامیہ ان کے اوپر سینکشنز کو کنڈیم کر رہی ہے. تو وہ اپنے آپ کو آئسولیٹ کر رہی ہے, اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہے. اسرائیل از پریونٹنگ دا انٹری آف ایڈ while the people of Gaza are starving. This is clearly government policy. یہ گورنمنٹ کی پالیسی ہے, ڈیلیبریٹ پالیسی ہے کہ یہ لوگوں کو سٹارو کر رہے ہیں اور ایڈ انٹری نہیں کر رہے. یہ جینوسائیڈ ہے, نیو یارک ٹائم کے اوپر بتا رہا ہے. The position in Israel is that the war continues without justified objectives. وہ کہہ رہے ہیں کہ جو نتنیاہو کی گورنمنٹ ہے اس کے ساتھ کوئی بھی نہیں کھڑا, اور سب یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ انجسٹیفائڈ وار ہے جو یہاں پر جاری ہے. یہ نیو یارک ٹائم کے اوپر بتا رہا ہے. اور جو ان کا بہت بڑا انٹیلیجنس یونٹ ہے 8200 جس کے بہت چرچے ہوتے ہیں, ذرا اس کے آفیسر کی 2 سٹیٹمنٹس دیکھیے. نتنیاہو ہیز لاسٹ پبلک ٹرسٹ, عوام کا ٹرسٹ بالکل نتنیاہو کھو چکا ہے, اینڈ از ہولڈنگ انٹائر کنٹری ایز اے ہاسٹیج. اس نے پورے اسرائیل کو ہاسٹیج بنا لیا ہے فار ہز پرسنل کنسیڈریشنز. I refuse to return to reserve service. اس نے لڑنے سے انکار کر دیا اور سروس میں آنے سے انکار کر دیا ہے. اب یہ دیکھیں 8200 یونٹ, اس کا تو ایک بندہ ہائیلی ٹرینڈ, اور اس کے اوپر بہت انویسٹمنٹ ہوتی ہے, اور وہ تو اس طرح پبلکلی آ کر بات بھی نہیں کرتے. اینڈ دا وار از بینگ ویجڈ فار نتنیاہوز پرسنل کنسیڈریشنز. نتنیاہو کے ذاتی مقاصد کے لیے یہ جنگ ہو رہی ہے. یہ اب دیکھیں کنسنسس ہے جو اسرائیل کے اندر. اور ساتھ ہی کیا ہوا ہے کہ جو اسرائیلی آرمی چیف ہے اس نے کہا جی فوج کی شدید کمی ہے اور ہمیں مزید فوج بھرتی کرنا ہوگی. اور جو الٹرا آرتھوڈاکس والا معاملہ ہے وہ تو یہی معاملہ تھا نا کہ وہ کہہ رہے کہ ہم فوج میں بھرتی نہیں ہوں گے, اور یہ کہہ رہے کہ
उधर से आर्मी चीफ कह रहा है कि मजीद भर्तियां होनी चाहिए। वी नीड मोर रेगुलर एंड रिजर्व फोर्सेस टू ईज द बर्डन ऑन द रिजर्व्स, मजीद फौज चाहिए। कंस्क्रिप्शन इज अ सिक्योरिटी नेसेसिटी, सब के सब जो है वो भर्ती किए जाएं, जो कि पॉसिबल नहीं है। उससे तो एक और लड़ाई है ना, जो हरीदी कभी भी फौज में भर्ती नहीं होंगे, लेकिन अब फौज की शदीद कमी है, तो कमी कैसे पूरी होगी? तो ये जंग जो है वो इजराइल को बहुत डैमेज कर चुकी है। अगली बात यह है कि ईरान कह रहा है कि हम पूरी तरह से तैयार हैं और हमारे जदीद मिसाइल पूरी तरह से इस वक्त रेडी हैं और हम इन जदीद मिसाइलों के साथ जंग करने के लिए तैयार हैं। IRGC का बयान सामने आया है, वी आर रेडी टू फाइट ऑल बैटल्स यूजिंग आवर एडवांस मिसाइल्स, अपने एडवांस मिसाइल्स के साथ हम ऑल बैटल्स लड़ने के लिए तैयार हैं। और जो नेवी है, जो उनके नेवल कमांडर हैं, उनका स्टेटमेंट आया है, आवर नेवल फोर्सेस आर प्रिपेयर्ड एंड इक्विप्ड टू कन्फ्रंट एनी सिनेरियो एंड रिस्पॉन्स टू एनी थ्रेट। अब सूरत हाल ये है कि उधर से अमेरिका भी कह रहा है कि निगोशिएशन ना हुए तो जंग होगी, फलाना होगा। अब अमेरिका से बढ़कर खुद ईरान कह रहा है कि हम जंग के लिए तैयार हैं और संडे को दरमियान में निगोशिएशंस होने हैं। अब देखते हैं क्या बनता है, क्या निगोशिएशंस कामयाब हो जाएंगे या फिर ईरान की जंग ही होगी। तमाम चीजें ईरान की जंग के खिलाफ है, यानी ईरान की जंग किसी सूरत ना रीजन को सपोर्ट करती है ना अमेरिका को सपोर्ट करती है। ये एक तबाही है जिसको अगर चूज किया जाता है तो वो सबके लिए मिस्टेक होगी। एक होता है ना कि भाई कोई मुल्क है उसके ऊपर हमला हो गया, ये तो वो जंग होगी जो सबके यहाँ फैल जाएगी और फिर बहुत सारी डायमेंशंस, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस बंद हो जाएगा, इकोनॉमी कोलैप्स हो जाएगी, बहुत सारी चीजें हैं। तो किसी वजह से ये सूट नहीं करती, लेकिन बहरहाल एक एरोगेंस है। तो देखते हैं कि मुआहिदा होगा, ये जंग होगी। यमन के जो हमले हैं वो बड़े इफेक्टिव साबित हो रहे हैं। यमन मिसाइल मारता है, सायरन्स बजते हैं और वो शेल्टर में जाते हैं और 24 फ्लाइट्स ऑलरेडी कैंसिल हो चुकी हैं। अच्छा, जो यमनी मिसाइल हैं वो समटाइम ऐसा भी होता है कि वो जो एयर स्पेस है इसराइल की, उसमें दाखिल होने से पहले ही इंटरसेप्ट हो जाते हैं, लेकिन बहरहाल सायरन्स तो सब तरफ बच जाते हैं। उससे अगला भी एक फेज है कि यमनी मिसाइल इंटरसेप्ट तो हुआ है, लेकिन इंटरसेप्ट कहां पर हुआ है कि वो एयर स्पेस के अंदर घुस गया है और तल अवीव के ऊपर पहुंच गया है। तल अवीव की जो एयर स्पेस है उसमें दाखिल हो गया है और वहां पर जाकर इंटरसेप्ट हुआ है। ये एक अगला मरहला है जो बहुत ज्यादा खतरनाक है और इससे आखिरी मरहला यह है कि वो जाकर टकरा गया है। टकराने से पहले वाला मरहला यह है कि वो उनकी एयर स्पेस के अंदर घुस गया है, इजरायली बॉर्डर से बाहर इंटरसेप्ट नहीं हुआ बल्कि तल अवीव की एयर स्पेस के अंदर घुस गया है। अब ना जो यमन ने मिसाइल दागे हैं वो तल अवीव की एयर स्पेस के अंदर घुसे हैं और एक वीडियो आई है सामने जिसके बाद अब बहुत ज्यादा मुतवक्के है कि बहुत सारी फ्लाइट्स कैंसिल होने जा रही हैं। जो यमनी मिसाइल है वो इंटरसेप्ट हो रहा है, धमाका हो रहा है हवा के अंदर और बिल्कुल करीब जो है वो पैसेंजर त्यारा जो है, फाइटर जेट नहीं, पैसेंजर त्यारा वो वहां से नजर आ रहा है, यानी इधर धमाका हो रहा है साथ वो नजर आ रहा है। तो इससे तो बहुत ज़्यादा कंसर्न वहाँ पर पैदा हो गया कि अब मामला, मतलब इजरायली एयर डिफेंस इतना फेल हो चुका है कि वो अब मिसाइल उस एयर स्पेस के अंदर दाखिल होना शुरू हो गए। तो ये बहुत बड़ा इंपैक्ट ऑलरेडी यमन क्रिएट कर चुका था, अब इसके साथ मजीद क्रिएट करने जा रहा है। और द टाइम्स क्या लिख रहा है, 2024 रिकॉर्ड्स हाईएस्ट नंबर ऑफ ग्लोबल कॉन्फ्लिक्ट सिंस वर्ल्ड वॉर 2। इन 2024 the world witnessed 61 armed conflicts, the highest since World War II, including full-scale war in Gaza, यूक्रेन, लेबनान, सिविलियन कैजुअलिटी सर्ज अमिड इंक्रीज्ड टारगेटेड वायलेंस। हमने तो सिर्फ बात की है ना, लेबनान जंग हुई, यमन और सीरिया और यूक्रेन और गजा, हम तो ये डिस्कस करते रहे। लेकिन अफ्रीका में कितने आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स जारी हैं, जिसमें से कुछ सूडान और वो सारी कुछ बातें भी हमने की हैं। टोटल 61 आर्म्ड कॉन्फ्लिक्ट्स हुए 2024 के अंदर और बहुत सारे अभी भी जारी हैं। तो ये वर्ल्ड वॉर 2 के बाद सबसे ज्यादा है। तो इसलिए हम एक ऐसे टाइम से गुजर रहे हैं कि एक छोटी सी मिसकैलकुलेशन, यानी ईरान पर हमला, यानी वहां नेटो के साथ एस्केलेशन, यानी चाइना का ताइवान के ऊपर हमला, इस तरह की कोई भी चीज ये वर्ल्ड वॉर छेड़ देगी, क्योंकि दुनिया के अंदर ऑलरेडी इतने कॉन्फ्लिक्ट्स चल रहे हैं, तो ये सारे आपस में कनेक्टेड हो जाएंगे। तो अब अगर कोई ईरान की जंग होती है या ताइवान होता है या वहां पर एस्केलेशन यूरोप में होती है, तो वो सिर्फ वहां की नहीं होगी, वो वर्ल्ड वॉर के अंदर कन्वर्ट हो जाएगी। दुनिया के अंदर ओवरऑल माहौल ये है। तो ये ताज़ा तरीन सूरत हाल है जो आपके साथ शेयर किया, आपने राह सुरगा करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।